सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। मुल्क के अंदर जो एक सियासी अफरा तफरी है, शहबाज गिल ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे एक मुकद्दस इदारे के लिए, एक अजीम इदारे के लिए, पाक फौज के लिए, जो किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। सियासत में हमेशा इमरान खान साहब आसिफ अली जरदारी साहब के लिए, नवाज शरीफ के लिए उनकी बीमारियों के ऊपर हंसते थे। जब जेल में जाते हैं तो ये बीमार हो जाते हैं। अब वही बात शहबाज गिल के हवाले से अगर खान साहब से पूछी जाए तो उन्होंने ट्वीट जो किया है आपके साथ है, जहनी जिस्मानी तशद्दुद के साथ जिनसी ज्यादती भी शामिल है। सियासत कर रहे हैं खान साहब शहबाज गिल के ऊपर। जिस तरह मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी कहा कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार होना चाहिए। इस मुल्क के अंदर कानून सबके लिए बराबर। वो जो कहते थे एक बड़ा टाकू होता है, जो बड़ा चोर होता है वो आजाद होता है, जो छोटी चोरी करता है वो जेल के अंदर होता है। एक दफा फिर FIA ने कहा है कि दोबारा नोटिस करेंगे इमरान खान को, लेकिन वो जवाब देने के लिए न पहले तैयार थे न अब तैयार आते हैं। मुल्क के अंदर उन्होंने एहतजाज की कॉल दी है, यानी कि शहबाज गिल साहब, उनके लिए तशद्दुद तो किसी तौर भी नहीं होना चाहिए। कोई कानून हो, कोई भी इजाजत नहीं देता, लेकिन वो इमरान खान की कोई तो वजह है जो शहबाज गिल उनके करीब भी था। उनके पास काफी ऐसी चीजें हैं बताने के लिए जो आपको पता है। इससे पहले भी कई लोग गिरफ्तार हुए हैं, खान साहब इतनी हद तक नहीं गए, और जिस तरह आज मुलाकात की कोशिश की है वो भी नहीं हुई, और इमरान खान साहब वफाकी हुकूमत के काबू में नहीं आ रहे और काबू हो भी नहीं रहे। और इसके हवाले से मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है मुनवरा बलोच साहिबा, शाहिदा रहमानी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA है, सीनियर रहनुमा है, सीनियर सियासतदान है, वुमेन विंग कराची की प्रेसिडेंट है। मैं आपको वेलकम करता हूं शाहिदा रहमानी साहिबा। बहुत शुक्रिया इम्तियाज। आज जिस तरह खान साहब के बयानात हैं, जिस तरह मैंने इंट्रो दिया कि आसिफ अली जरदारी साहब भी पेश होते थे, फिर अल्टालपुर साहिबा भी पेश होते थे, उनकी बीमारियों पे, नवाज शरीफ की बीमारी पे ये तंज करते थे, ताना देते थे कि ये जेलों में जाते हैं तो बीमार हो जाते हैं। अब शहबाज गिल के ऊपर जो आई है, खान साहब का ट्वीट भी आपके सामने है, जहनी जिस्मानी तशद्दुद के साथ जिनसी ज्यादती भी शामिल है, क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया। देखें जी, इमरान खान साहब, मैं समझती हूँ उनका ज़हनी तौर पे बिल्कुल ही ज़हनी तवज़ुन खराब होता चला जा रहा है। ना सिर्फ वो झूठ बोलते हैं बल्कि अपने झूठे बयानियों को बड़ा प्रमोट करते हैं। आपने देखा कि सदर आसिफ अली जरदारी साहब हों या मोहतरमा फयाल तालपुर साहिबा या दीगर पॉलिटिकल पार्टी के जो भी लीडर थे, आपने उनको बगैर जुर्म के गिरफ्तार किया। ना सिर्फ ये बल्कि उनके तमाम केसेस को कहा कि सिंध हुकूमत चूंकि पीपल्स पार्टी की है तो वो उन पे इन्फ्लुएंस करेगी, तो लिहाजा उनके केसेस इस्लामाबाद मुंतकिल किए जाएं। उनको बगैर AC के रखा जाए, ये इनकी ख्वाहिश थी। ये कहते थे जी ज्यादा से ज्यादा अजियत दी जाए। और आपने देखा कि मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा, ईद की सुबह ईद थी और वो हॉस्पिटलाइज थी, उनको हॉस्पिटल से घसीट कर लेके जाया गया और उस पर ये बड़ी खुशियां मनाया करते थे उस वक्त। और ये कहते थे कि जी हॉस्पिटल जाके बीमार हो जाते हैं, वो तो आपको पता है कि वो वैसे ही बीमार हैं और शुगर की मरीज है, मुख्तलिफ होता है। लेकिन जब इंसान जेल में जाता है तो सारी चीजें पता चलती कि कौन दवाएं ले रहा है, कौन किस तरह से गुजर रहा है। लेकिन आप ये देखें कि शहबाज गिल साहब बड़े हट्टे कट्टे और बड़े दूसरों को रगड़ा लगा रहे होते थे, रंदे लगा रहे होते थे, गालियां दे रहे होते थे, गलीज जबान इस्तेमाल कर रहे थे। ना वो देखते थे खवातीन का, ना सीनियर्स का, किसी का कोई एहतराम नहीं था। बदतमीजी के उन्होंने सारे रिकॉर्ड तोड़े थे क्योंकि उनका लीडर खुद उसी कैटेगरी का है, वो उसी को फॉलो करता है। क्योंकि जो इनके अपने अराकीन है, मैं नहीं कह रही, इनके अपने अराकीन जो इनको उनसे मुनरिफ हुए हैं या इनके साथ हैं, वो खुद कहते हैं कि खान साहब खुश उस वक्त होते थे जब मुखालफीन को कोई मेंबर गाली देता था, चाहे वो असेंबली हो चाहे वो चैनल हो। और यही वजह है कि बहुत से लोग जिनके अंदर जरा बराबर भी हमियत थी वो उनको छोड़ के अलग हो गए कि इस तरह तो हम नहीं रह सकते। क्योंकि जाहिर है खान साहब के ज़हनी म्यार ये है कि जब वो बात करते तो आपने देखा कि वो अपने 172 मेंबर्स पूरे नहीं कर सके, और जब उनके अपने अराकीन ने साथ छोड़ा
تو کہتے تھے ان کے تو بچوں کی شادی میں کوئی نہیں آئے گا, ان کے بچوں سے اسکول میں دوستی کوئی نہیں کرے گا. یعنی ان کی یہ لیول ہے جب پرائم منسٹر آف پاکستان رہ چکا ہو. تو ان کی اس طرح کی ٹویٹ, اس طرح کے الفاظ, اس طرح کی باتیں کوئی نئی نہیں ہے. عوام کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ ان کی ذہنی حالت کیا ہے, ذہنی پستی کیا ہے, اور ان کے اخلاقی اقدار کیا ہے. مجھے جوائن کیا ہے, کنسلٹنٹ ہے, سیاسی تجزیہ نگار ہے, اور لا اینڈ آرڈر پہ بھی انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے. اور فوزیہ طارق صاحبہ میرے ساتھ, میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. آپ کچھ ٹائم لیٹ ہوئی, اور شاید میں پھر آپ کی طرف آؤں گا. آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب نے کال دی ہے کہ میں احتجاج کرنے جا رہا ہوں, احتجاج ہوگا. اور عمران خان صاحب شہباز گل کے ایشو کو لے کر احتجاج کر رہے ہیں, اور دوسری طرف نون لیگ کے رہنما کے بھی گرفتاریوں کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے ایک بڑا سیاسی عدم استحکام ہے, بڑی افراتفری ہے, سیاسی بحران ہے ملک کے اندر. عمران خان صاحب کیا ہے یہ سارا بحران پیدا کر کے الیکشن چاہتے ہیں, کیا کہیں گے؟ آواز آ رہی ہے؟ لائن ڈراپ ہوئی ہے میڈم کی. فوزیہ صاحب, ہاں آپ کی طرف آؤں گا. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ڈاکٹر صاحب, آپ کو پتا ہے کہ ایک احتجاج کی کال دی ہے عمران خان صاحب, پریشر ڈالنا چاہتے ہیں حکومت کے اوپر کہ الیکشن کی طرف جایا جائے, کیا کہیں گی؟ کس سے بات کریں ہم؟ میں آپ سے. اچھا, دیکھیں آپ نے خود کہا بحران کو, یہ عمران خان نہیں, یہ بحران خان ہے, انتشار خان ہے, اور ان کا کام ہے انتشار پھیلانا. ان کا کام ہے قوم کو متحد کرنے کے بجائے قوم کو جو ہے ورغلانا, ان کو منتشر کرنا, تاکہ پاکستانی قوم جو ہے متحد ہو کر ملک ترقی کے راستوں پہ گامزن نہ کر سکے. مختلف جھوٹے بیانیوں کو, نیریٹو کو پھیلانا, اور اس طرح ان کے کر لیں احتجاج. ان کے احتجاج ہر سیاسی پارٹی کا حق ہے, کریں احتجاج, آپ آئیں تو صحیح. لیکن عمران خان صاحب صرف راہ سکتے, یہ ٹویٹر پر بیٹھ کے اس طرح ڈسٹورشن ہے, آواز صحیح نہیں کر سکیں. ٹھیک ہے میڈم, ٹیلی فون لائن پہ رہیں. فوزیہ صاحبہ, عدم برداشت ہے, تنقید کی جائے, سنی جائے, دلیل سے, آرگومنٹ سے بات ہونی چاہیے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہ معاشرے میں ختم ہوتا جا رہا ہے, کیا کہیں گے؟ فرسٹ آف آل تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می امتیاز. اور بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ پیشنس لوگوں میں بہت زیادہ ختم ہو گئی ہے, اور جو پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے وہ آپس میں بدلہ جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے. ایک دوسرے سے انتقامی کارروائی اور وہ بدلہ لینے کی جو چاہت ہے وہ زیادہ سامنے نظر میں آ رہی ہے. لیکن پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں کوئی بھی نہیں سوچ رہا. جہاں پہ کمیونٹی سروس ہے, ڈیولپمنٹ ہے, اکنامیکل جو ہے وہ بیٹرمنٹ ہے, وہ کہیں پہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نہیں نظر آ رہی. اب یہ جو بھی سینیریوز ہیں, جو بھی پارٹی کر رہی ہے کچھ بھی, اس میں چونکہ آپ کو پتہ ہے میرا تعلق ہیومن رائٹ سے ہے, تو ہیومن رائٹس جو ہے نا اور ہیومن ڈگنیٹی وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور قانوناً یہ جرم بھی ہے, تو کسی کو رائٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کی ڈگنیٹی کو پامال کرے, کسی کے رائٹس کو پامال کرے, چاہے وہ پولیس کسٹڈی میں ہوں یا ادروائز جیسے بھی جو بھی مطلب حالات ہوں. میڈم کہہ رہی ہے کہ ڈگنیٹی کا خیال نہیں رکھا جا رہا, تو آپ ضرور یہ کہیں گی کہ عمران خان صاحب نے شروعات کی, آپ کو پتا ہے نون لیگ کا بھی بیک گراؤنڈ اسی طرح کا ہے. شاہدہ صاحبہ کیا کہیں گی؟ دیکھیے, آپ نے دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تو لیڈرشپ نے 11 سال جیلیں کاٹی ہیں, اور ہمارا تو ہمیشہ منفی پروپیگنڈا کیا گیا. ہماری تمام تر لیڈرشپ کے ساتھ بہتان لگائے گئے, الزامات لگائے گئے, ہماری لیڈرشپ کو ہینگ کر دیا گیا, جانے دیے ہماری پارٹی نے. انہوں نے ابھی کیا کیا, صرف الزام اور بہتان لگانے کے علاوہ ابھی انہوں نے کیا کیا, ابھی تو ابتدا ہے, اور ابھی سے جو ہے اس طرح کے الزامات لگانا. آپ نے کیا نہیں کیا, ہر ایک کو چور کہا, ڈاکو کہا, ہر شخص کی ایک عزت ہوتی ہے. اگر آپ کے لیڈر کو کہا جائے تو آپ کو بہت برا لگتا ہے, لیکن آپ تو بالکل پروف ثابت ہو چکا ہے کہ کس طریقے سے توشہ خانہ پہ ہاتھ صاف کیا گیا, کس طرح اس ملک کے خزانے کو لوٹا گیا, کس طریقے سے آپ نے اخلاقیات اور اس نسل کو نہ صرف معیشت کو تباہ کیا بلکہ آپ نے پاکستان کے جوان نسل کو تباہ کیا, جھوٹ, پروپیگنڈے اور اس طرح کے مغلظات کے ساتھ.
تو اب آپ اس طرح کی بات کریں کہ جی اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا. کیا ماضی میں آپ نے ہیومن رائٹس کے تمام اصولوں کا خیال رکھا تھا؟ کیا سانحہ ساہیوال میں ان معصوم بچوں کو، والدین کو جس طریقے سے گولی مار کے روڈ کے صرف گولی مارا، بلکہ ان بچی کو بھی گولی مارا، اور اس کے بعد عمران خان صاحب اس کے گھر تک نہیں اور ان کو بلا کے کیا ان کو انصاف دلایا؟ بعد میں وہی لوگ جو ہے سروس پہ دوبارہ بحال ہو گئے اسی پنجاب حکومت کے اندر. تو آپ نے کتنا انصاف کیا، کتنا انسانی ہیومن رائٹس کے اصولوں کو آپ نے خیال رکھا؟ صحیح. عمران خان کا دور بھی آپ کے سامنے ہے. گورننس بہتر نہیں ہو رہی، پرفارمنس آپ کی گورنمنٹ کے سامنے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 4 مہینے میں کیا کیا. اب یہ سوال کہتے ہیں کہ آپ نے 4 سال میں کیا کیا. 4 سال والے سوال کرتے ہیں 4 مہینوں والوں کو. آپ کو کیا لگ رہا ہے کیوں نہیں ہو رہی بہتری؟ کہاں پرابلمز کہاں ہیں؟ کیا کہیں گے؟ بیکاز ایوری ون از کرپٹ. کوئی، میں نے جیسے کہ کہا، پاکستان کی ڈیولپمنٹ کا سوچتا ہی نہیں. آج ہی صبح نیوز پڑھ کے ہٹی ہوں کہ ملیر ندی میں پوری گاڑی ڈوب گئی اور ابھی تک ڈیڈ باڈیز نہیں ملی ہے. کورنگی میں 3 بچیاں ڈوب رہی تھیں، پانی کی وجہ سے ان کو پولیس نے بچایا ہے. تو بات یہ کہ سندھ گورنمنٹ نے کیا کیا ہے. ہمارے پاس تو نہ سڑکیں ہیں، نہ کوئی انفراسٹرکچر ہے، نہ کچھ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی ٹاپ لیڈرشپ جو بھی ہے واٹ ایور، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں یہ دیکھتی ہوں کہ جو نچلا طبقہ ہے اس کو کیا مل رہا ہے. اس کو 2 وقت کی روٹی مل رہی ہے کیا وہ امپلائمنٹ ہے ہمارے سندھ میں؟ کیا لوگ خوشحال ہیں؟ اب مجھے بتائیے کہ ویدر فور کاسٹ تھی، ہر سال مونسون ہوتی ہیں، ہر سال گورنمنٹ آنکھیں بند کر کے بیٹھ جاتی ہے. جو آپ کی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ اتنے لوگوں کی بارشوں میں جانیں چلی جاتی ہیں ایوری ٹائم. ارے بھائی، آپ نے لنڈن سے بسیں منگوا لی لال والی، آپ کو پتہ ہے ان کی سڑکیں اور آپ اپنی سڑکیں دیکھیں، کیا وہ لال بسیں یہ والی سڑکوں پہ چل سکتی ہیں؟ ان کے ڈرائیورز دیکھیں اور آپ اپنے ڈرائیورز دیکھیں. آپ روز اناؤنسمنٹ تو کرتے ہیں یہ پروجیکٹ، وہ پروجیکٹ، یہ پروجیکٹ، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی از دیٹ پیپل آر ڈائنگ. اور جتنی ہیومن رائٹ وائلیشن سندھ کے اندر ہے، روز ریپ. ابھی کل پورا وقت پولیس کے ساتھ کام کیا، کورنگی میں ایک بچے کا اتنا بروٹل ریپ ہوا ہے اور اس کے ساتھ اتنی زیادتی ہوئی ہے، اس کا میڈیکل ایگزامینیشن کروایا. تو ایک دوسرے پہ الزام لگانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. جو اگر کام کرتا ہے نا کوئی، اگر ہم کہتے ہیں کہ چلے سینٹرل میں پی ٹی آئی تھی، تو بھائی اتنے سالوں سے سندھ میں تو ایک ہی گورنمنٹ ہے نا. تو آپ نے کیا امپروومنٹس لائی ہیں؟ آپ اتنے لوگ مر گئے ہیں، آپ ان کی جانوں کا حساب دے سکتے ہیں؟ آپ کیا کریں گے؟ آپ ان کے گھر جا کے ان کی فیملیز میں آپ کچھ پیسے بانٹ دیں گے؟ ان کی لائف کون واپس لے کر آئے گا؟ اور یہ ہر سال کی سٹوری ہے. اور ابھی اگر میں ایشوز گنوانے پہ آ جاؤں گی نا تو آپ رات 12 بجے تک یہیں پہ بیٹھے رہیں گے. ٹھیک ہے، ایشوز ہیں بڑے. پیپلز پارٹی کے اوپر سوال ہے، سندھ گورنمنٹ پہ سوال ہے، کیا کہیں گی؟ دیکھیں امتیاز، یہ ایک قدرتی آفت ہے. اس وقت ساؤتھ پنجاب کے لوگ مدد کے لیے پکار رہے ہیں. عمران خان صاحب پنجاب کی حکومت کے جشن منا رہے تھے. صحیح. اس وقت پورے بلوچستان سے لے کے کے پی کے جس طرح سے پنجاب، سندھ، سب میں یہ قدرتی آفت ہے. کیا عمران خان کو ان لوگوں کی فکر ہے ماں سوائے شہباز گل کے؟ ہم نے تو سندھ میں جو کام کیا، یہی وجہ ہے کہ عوام جو ہے ہمیں بار بار منتخب کرتے ہیں. ہم نے سندھ میں بہترین صحت کی سہولیات دی، ہم نے ایجوکیشن کی سہولیات دی، ہم نے لوگوں کو روزگار دیا، سڑکوں کا انفراسٹرکچر بنایا. یہی وجہ ہے کہ لوگ جو ہیں آنکھ بند. آپ نے دیکھا کہ فرسٹ فیز میں پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ میں کلین سویپ کیا اور سیکنڈ فیز بھی کرنے جا رہے ہیں. یہ جتنا بھی جھوٹ پروپیگنڈا کرتے رہے، لیکن الحمدللہ پورا پاکستان کے پی کے سے لے کر پشاور سے لے کے گلگت سے لے کے کشمیر سے لے کے یہیں آتا ہے روزگار کے لیے. اسی شہر نے سب کو ہیلتھ کی سہولیات دی، اسی شہر نے، اسی صوبے نے سب کو ایجوکیشن کی فیسلٹیز دی، روزگار دیا. تو الحمدللہ سندھ جو ہے، سندھ حکومت سب کا نہ صرف بار اٹھاتی ہے، سب کی خدمت کرتی ہے، اور خدمت میں سب سے آگے الحمدللہ سندھ حکومت ہے. بڑی مہربانی. آپ یہ بتا دیں. بڑی مہربانی. بریک کا ٹائم ہوگا، آپ نے ٹائم دیا، بڑی مہربانی. آپ بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے. ویلکم اگراضی. جو ملک کی صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے. 2 بڑے اہم کیسز آپ کو پتا ہے کہ جس کے پریشر میں عمران خان صاحب توشہ خانہ، پروہیبٹڈ فارن فنڈنگ، یہ بڑے اہم کیسز ہیں جس میں عمران خان نااہل ہو سکتے ہیں. خود جب ہاکی گراؤنڈ میں جلسہ تھا اس نے کہا تھا، اور یہ بار بار کہتے ہوئے آ رہے ہیں کہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے، مجھے نااہل کروا کے میاں صاحب کو لایا جا رہا ہے.
साजिश का उन्होंने जिक्र किया। मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है मुनवरा बलोच साहिबा, पीटीआई की एमएनए है, बलोचिस्तान से उनका ताल्लुक है और बारिशों ने बड़ी तबाही मचाई है मुल्क के अंदर, और अल्लाह करम करे, रहम करे इस कौम पे, इस मुल्क के ऊपर। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू इम्तियाज भाई। अब बड़ी तबाही हुई है बारिशों की बलूचिस्तान में, और पूरे मुल्क के अंदर बड़ी बारिशें हुई हैं, बड़ी हलाकतें हुई हैं। अफसोस है, दुख है, क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, आपने अपने प्रोग्राम में हमें इनवाइट किया। देखिए जी, जिस तरह के आप देख रहे हैं मौजूदा हालात में, ये मौसमी बारिशें, ये मानसून की बारिशें हर साल होती रहती है, लेकिन बदकिस्मती से हमारी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट्स होते हैं वो इस तरफ कोई फोकस नहीं करते। वक्त आने से पहले कोई खास मैकेनिज्म या खास मंसूबा इनके पास होता नहीं है। अभी हाल ही में आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में जो मानसून बारिशों का सीजन शुरू हुआ, स्टार्ट जो है बलूचिस्तान से हुआ, और बलूचिस्तान जो है बदकिस्मती से वो सूबा है जो हमेशा ऐसे बारिशों के गद में आते हैं, और उस तरह से फिर जो मुतासरीन होते हैं उस तरह से उनकी फिर जो दोबारा इम्प्लीमेंटेशन और डेवलपमेंट के लिए खातिर खा कोई इस तरह के इकदाम नहीं होते। तो जिस तरह से आप सबको पता है कि पिछले 50 सालों से पाकिस्तान, जब से बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा बना है, ना हमारे पास कोई ऐसा कोई बंद का सिस्टम हुआ है, ना कोई ऐसे हमारे पास डैम बने हैं। बदकिस्मती से ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो जो भी पार्टियां गवर्नमेंट में आते हैं वो अपने फैमिली के लिए, अपने खानदान के लिए, अपने कारोबार के लिए वो पॉलिसीज बनाते हैं, वो मैकेनिज्म बनाते हैं, वो अपने फैमिली को बना के इतने 5 साल के या 4 साल के टर्नओवर में उनका टाइम पीरियड खत्म हो जाते हैं। तो आपने देखा कि तहरीक इंसाफ जो मरकज में इक़्तिदार में है, उसने बलूचिस्तान को खास प्रायोरिटी दी, उसने बलूचिस्तान के लिए मंसूबा साजी शुरू की, लेकिन बदकिस्मती से उनको मौका नहीं दिया गया। आज भी अगर आप बलूचिस्तान की हालात देख ली, जो बलूचिस्तान की तबाहकारियों का जो अगर सूरत हाल और वो हिस्ट्री आप देखें, आपको ये नजर आएंगे कि ये हमारी नाकिस मंसूबा बंदियाँ जो है उनकी वजह से ये हमारे लोग आज डूब रहे हैं, उनकी माल मवेशियाँ डूब रहे हैं। एक तो बलूचिस्तान में पहले गुर्बत के मारा हुआ एक सूबा है, लेकिन जो लोगों की माल मवेशियाँ है जो बड़ी मुश्किलों से अपने माल मवेशी को बढ़ाते हैं, और बदकिस्मती से हम इनको कुदरती आफत कहते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि ये कुदरती आफत है, लेकिन कुदरती आफत से बचने के लिए, निपटने के लिए उनके लिए भी हमारे पास मंसूबा बंदी होना चाहिए। तो मैं समझती हूँ हमारे जो सीएम बलूचिस्तान कुदूस बिजनजोर साहब है, और हमारे जो IGFC जो कोर कमांडर है, वो जो इन्होंने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया है अपने इस सूबे को इस बहरान से निकालने के लिए। लेकिन बदकिस्मती से नीचे के जो लोग हैं उनकी उस तरह से परफॉर्मेंस नहीं है जिस परफॉर्मेंस के बुनियाद पे लोगों को जो है रिलीफ पहुंच सके। तो मैं समझती हूँ मेरा यही दरख्वास्त होगा आपके प्रोग्राम की तवासुल से कि हमारे जो आला हुकाम है जो इस टाइम गवर्नमेंट में बैठे, उनको चाहिए कि वो खुद मौके पे पहुंचे, वो खुद अपने जो उनकी इस टाइम इमदादी कार्रवाइयाँ हैं या इमदादी टीमें हैं उनके ऊपर वो खुद मॉनिटरिंग, चेक एंड बैलेंस रखें, क्योंकि एक राशन पैकेज देने से या एक टेंट प्रोवाइड करने से इनका मसला हल नहीं होता। ठीक है, एक चीज ये आ गई। खान साहब, आपको खुद पता है कि लोगों को कहते थे, सबको कहते थे कि सब इदारों को जवाब दें, जब वजीर आजम थे, और वो कहते थे कि कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। बड़े चोर जो होते हैं उनको तो कुछ कानून करता नहीं है, छोटे चोर जेलों में होते। खान साहब को FIA ने नोटिस भेजा, उन्होंने कहा हम नहीं आएंगे, मैं नहीं जवाब दे हूं आपको, या जवाब नहीं देना चाहता। दूसरा नोटिस भेजने जा रहे हैं। 2, तीसरी बात यह है कि शहबाज गिल के ऊपर सियासत की जा रही है, और शहबाज गिल को जिस तरह गिरफ्तार किया वो आपको भी पता है। खान साहब ने कहा था जो इदारों के लिए इन्होंने कहा है मैं उसको डिसोन करता हूं, और जो पाक फौज के लिए उन्होंने कहा आपके सामने, क्या कहेंगी? देखिए जी, मैं आपको ये बताना जरूर यहाँ पसंद करूंगी कि इमरान खान वो लीडर है कि वो ये कहते हैं कि अगर मेरे मुल्क की फौज
को मैं एज ए लीडर एक लफ्ज भी मुल्क की फौज के खिलाफ कहूंगी तो मैं इस टाइम इंटरनेशनल लेवल का लीडर हूं, तो मेरे फौज का एक जो मोरल है, एक जो इमेज है, अगर वो एक दफा डैमेज हो गया उसको बनते बनते टाइम लग जाएगा। तो हमारे सामने उन ममालिक के हाल भी सामने है जो अपने फौज के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान वो वाहिद लीडर है जो अपने इदारों के साथ खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। हाँ, इमरान खान ने बिल्कुल ये कहा था कि इदारों को अपने डोमेन में रह के काम करना चाहिए, तो ये कोई खुदा न खासा गलत बात नहीं है। हाँ साहब आए थे इदारों को बनाने के लिए, पाकिस्तान को बनाने के लिए, और आपने देखा, हम सब ने देखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा, 11 जमातों ने देखा कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहे थे, पाकिस्तान डेवलप की तरफ जा रहे थे, पाकिस्तान जो है तरक्की की तरफ जा रहे थे। तो ये 11 जमातों से ये चीज़ देखा नहीं गया कि अगर पाकिस्तान बन गया तो हमारे मंसूबे और हमारी चोरी चकारियाँ जो है वो पकड़े जाएंगे। नेक्स्ट हमारे आने वाले जनरेशन को जो है इस तरह मौका नहीं मिलेगा। आपने कहा कि शहबाज गिल के ऊपर सियासत किया जा रहा है। देखिए, हम तो शहबाज गिल के ऊपर सियासत नहीं कर रहे। अगर जिस तरह आप कहते हैं कि साहब ने कहा है कि हम शहबाज गिल की इस स्टेटमेंट को डिसऑन करते, देखिए तो फिर आप ये समझ लें, ये देख लें कि खान साहब जो है वो वाइस लीडर है जो पाकिस्तान की इदारों की इमेज की बेहतरी के लिए काम करते। आज आप देख ले, मरियम नवाज की स्टेटमेंट उठा के देख ले, ख्वाजा आसिफ की देख ले, तमाम आपके उन लीडरान की स्टेटमेंट्स आपको मिलेंगे। मरियम साहिबा ने स्टेज पे उसने नारे लगवाया हमारे पाक फौज के खिलाफ, तो ये इदारे उनके खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं कर रहे, सिर्फ शहबाज गिल के ऊपर कार्रवाई करते? तो ये इनसे नहीं देखा जा रहा है। वो खान साहब को कहीं ना कहीं से कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर शहबाज गिल के ऊपर हम टॉर्चर करेंगे, इनको जो इनके ऊपर जो हम जुल्म करेंगे तो ये खान के खिलाफ कुछ इनसे उगलवाएंगे। लेकिन जब खान ने कुछ किया ही नहीं है तो क्या ये उगलवाएंगे? आपको खुद पता है, 2-3 चीजें बड़ी अहम है, साथ देते हैं। 2-3 चीजें बड़ी अहम है, 2-3 चीजें बड़ी अहम है। आप बाय इलेक्शन आपके सामने था, बाय इलेक्शन जीत के आए, आप बड़ी खुशी मना रहे थे कि एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन हुआ, बाय इलेक्शन हुआ। आपको खुद पता है इमरान खान साहब न तहरीक चलाने में कामयाब गए हैं, न लॉन्ग मार्च करने में कामयाब गए। लॉन्ग मार्च में नाकामी हुई, वापस हटे। आपको खुद पता है जब उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एहतजाज करने जा रहा हूं, खान साहब वहीं भी नाकाम हुए, F9 ग्राउंड में चले गए। इमरान खान साहब ने कहा 13 अगस्त को मैं जो है परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में जलसा करूंगा, वहीं भी नाकाम गए। उन्होंने जाके लाहौर में जलसा किया। इमरान खान खत लहरा रहे थे कि अमेरिका ने साजिश की है, अमेरिकन जो डिप्लोमेट है उन्होंने की है, आपको वो भी पता है। उस टाइम नारे लगे मुर्दाबाद अमेरिका, मुर्दाबाद। अब खान साहब ने जब 13 अगस्त को ये बात कही कि मैं तो अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता हूं, फिर नाले लगे कि हाँ हम अमेरिका के साथ हैं। पॉलिसी क्या है आप लोगों की? देखिए जी, मैं आपको बताऊं ना, आप जरा मुझे तसल्ली से 2-4 मिनट दे दे और मैं तमाम आपके एक एक पॉइंट से जवाब दे दूं। देखिए, सबसे पहली बात ये कि खान साहब ने कभी ये नहीं कहा है कि हम अमेरिका के खिलाफ है। उसने कहा है कि हम अमेरिका की उन पॉलिसीज के खिलाफ है जो बीइंग अ कंट्री वो हमें इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आप हमारे इस इंस्ट्रक्शन पे लबैक करके अपने मुल्क की उस खुद मुख्तारी को, उस सालमियत को जो है आप हमारे हुक्म के मुताबिक चलो। तो खान साहब ने कभी भी ये नहीं कहा है कि हम जो है इदारों के खिलाफ होंगे, हम पाकिस्तान के फौज के खिलाफ होंगे। उसने हमेशा कहा कि अमेरिका के साथ हम दोस्ती चाहते हैं, लेकिन बराबरी के बुनियाद पे। बराबरी के बुनियाद पे इसलिए हम चाहते हैं कि हम एक खुददार मुल्क है, अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ दिया है, उसके बावजूद भी हम किसी की गुलामी करें। हाँ, अगर अमेरिका हमें बराबरी के बुनियाद पे चाहते हैं, बराबरी के बुनियाद पे हमारे साथ दोस्ती चाहते हैं, वेल एंड गुड। हमने उस टाइम जो खान साहब ने अमेरिका के खिलाफ बात की थी, उस टाइम ताज़ा तरीन अमेरिका ने हमारे खिलाफ बहुत बड़ा मूवमेंट चलाया था। हमारी बनी बनाई गवर्नमेंट को जो है उसने उठा के बाहर फेंक दिया था, और हमारे नालायक हुक्मरानों ने, हमारे नालायक लीडरान ने उस रिजीम चेंज का हिस्सा बना और उस गवर्नमेंट के को गिराने में जो अमेरिका का ख्वाहिश पे उन्होंने गिराया। तो उस टाइम लाजमी बात है कि इमरान खान बीइंग एक लीडर। होल्ड ऑन मैडम, होल्ड ऑन। आपको खुद पता है सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, उस फैसले में अगर आप देखें, उसको पढ़ें, तो उसमें कहीं भी जिक्र नहीं है कि कोई साजिश
سازش ہوئی ہے, کوئی سازش کی گئی ہے, پورا ایک ٹائم فریم دیا گیا ہے کہ کب یہ مراسلہ آیا, کب یہ ڈپلومیٹک کیبل آئی, فیصلہ سپریم کورٹ پہ, ہم اس کو یقین کرتے ہیں, نہ صرف کہ آپ کی باتوں پہ. آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں. میڈم, جس طرح آپ کو خود پتا ہے کہ یہاں انا کی سیاست ہے, اپنی انا کو خوش کیا جاتا ہے, پارٹی مفادات کو دیتا ہے, ذاتی مفادات کو دیکھا ہے, کرونیز ان کے جو ہیں, دوست ہیں, بزنس مین ہیں, بزنس پارٹنرز ہیں, مافیاز ہیں, ان کے مفادات کو دیکھا جاتا ہے. ملکی مفادات اور عوامی مفادات کہاں ہیں, کیا کہیں گی؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. جیسے کہ شروع سے ہی میں اپنے انٹرویو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ بارشوں میں لوگ مر رہے ہیں, اتنا کیوس آیا ہے, ٹھیک ہے, ایک کہتے ہیں نیچرل ڈیزاسٹر ہے, لیکن یہ ہے کہ اس کی کسی کو پرواہ نہیں ہے, اور لوگ پولیٹیشنز جو ہیں وہ اپنے اپنے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں. یعنی کہ پبلک ویلفیئر جو ہے, اور جو ان کی پہلی پرائیورٹی ہونی چاہیے, لوگوں کی ویلفیئر, لوگوں کی سروس اور سروس ڈیلیوری, تو وہ چیزیں تو کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہی ہیں. تو کم از کم اگر آپ کو لوگ ووٹ دیتے ہیں, اور چونکہ ہماری زیادہ تر عوام جو ہے وہ پڑھی لکھی نہیں ہے, اور اگر وہ چلے نہ سمجھی میں بھی آپ کو ووٹ دیتے ہیں, تو آپ تو خود کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو, تو کم از کم اس کی تھوڑی تو آپ رسپیکٹ رکھیں, کچھ تو آپ لوگوں کی ویلفیئر کا خیال رکھیں, کمیونٹی سروس کا آپ خیال رکھیں. یہاں تو ہر چیز زیرو ہے. یہاں تو ایسا لگتا ہے کہ دو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو ایک دوسرے سے بدلہ لینے پہ تلی ہوئی ہیں. ایک سوچتا ہے کہ جب یہ ہٹیں گے میں آؤں گا, میں ان کو مزہ چکھاؤں گا, اور دوسرا یہ سوچتا ہے کہ مجھے آنے دو, میں تمہیں مزہ چکھاؤں گا. لائک کوئی لا اینڈ آرڈر, جوڈیشری, FIA, انکوائریز, وہ تو سارے ادارے سوئے پڑے ہیں. جن کو انکوائری کرنی چاہیے تو وہ ادارے تو نظر ہی نہیں آتے ہیں بھائی, وہ کہاں ہیں. یہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک گورنمنٹ آفس سے آرڈر نکل رہا ہے اور اسی پہ ایکشن ہو رہا ہے, اور پولیس بھی جو ہے وہ بس انہی کی سنے جا رہی ہے, جو گورنمنٹ ہے. جس کو اریسٹ کر لو, اس کو اٹھا لو, اس کو اندر ڈال دو, اس کو یہ کر. ٹھیک ہے, آپ نے منورہ صاحبہ جس طرح میڈم کرے FIA کو استعمال کیا وکٹمائزیشن کے لیے, نیب کو استعمال کیا وکٹمائزیشن کے لیے, صحافیوں کے ساتھ جو تشدد ہوا آپ کے سامنے ہے, جس طرح ٹی وی چینلز کے ساتھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے, کیا کہیں گی؟ دیکھیے, میں نے جیسے پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے جو پورے پاکستان کے لیے یکساں, پورے پاکستان کے لیے یکساں سوچتے, جو پورے پاکستان کو ایکویلٹی دینے کے لیے جو انہوں نے ایک اپنا پاکستان میں گورنمنٹ بنائی تھی, لیکن بدقسمتی سے اس کو چلنے نہیں دیا گیا. آج اگر آپ دیکھ لینا, جو چینلوں کے اوپر پابندی عائد ہو رہے, جو فریڈم آف اسپیچ پہ آپ کی پابندی لگ رہے, جو فریڈم آف رائٹس پہ آپ کا پابندی لگ رہے, یہ کیوں لگ رہے؟ کیونکہ یہ آپ کا جو امپورٹڈ گورنمنٹ ہے یہ خوف زدہ ہے کہ کہیں کوئی چینل میری برائیاں سامنے نہ لائے. آپ نے جیسے کہا کہ عمران خان نے FIA کو جو جواب دینے سے انکار کیا ہے یا پیش ہونے سے انکار کیا, لیکن جو الیکشن کمیشن کے معاملات ہے وہ FIA کے ڈومین میں نہیں آتے. جو آپ کے الیکشن کمیشن کے معاملات ہیں وہ آپ کے الیکشن کمیشن دیکھتے. خان صاحب کیا کہتے ہیں؟ خان صاحب کہتے ہیں کہ ہر ادارے اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرے. آپ آج فیڈرل گورنمنٹ, جو پارٹی آج فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھے, ان کی آپ پالیسیز دیکھ لیں, وہ کیا پالیسیز اپنائے ہوئے. آج بلوچستان میں اتنا بڑا فلڈ آیا ہوا ہے, آپ ماں سوائے اعلانات کے, ماں کے وزٹ کے, شہباز شریف نے بلوچستان کو کیا پیکج دیا ہے, کیا ریلیز دیا ہے. لیکن اس نے اسیسمنٹ کے لیے لوگوں کو ٹیمیں بھیجے. کیا اس ایمرجنسی میں آپ اسیسمنٹ کے لیے لوگوں کے پاس ٹینٹ ہے, لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, لوگوں کے پاس رہنے کے لیے چھت نہیں ہے, لوگوں کے پاس ضروریات زندگی نہیں ہے. آپ اس ٹائم ریاست کے سربراہ ہو, آپ اس ٹائم ایک منٹ, آپ پاکستان کے تقریباً 15 سے 14 کروڑ عوام کے اوپر حکومت کر رہے ہیں. پنجاب حکومت آپ کی سب سے بڑا صوبہ, آپ کے PK میں آپ کی بار بار حکومت وہاں رہی, گلگت بلتستان میں آپ, کشمیر میں آپ,
آپ خان صاحب کے جو فیصلہ ہے وہ 16 کروڑ عوام آپ کے آتا ہے. اگر آپ جلدی الیکشن چاہتے ہیں اسمبلی ڈیزالو کر دیں, کیونکہ آپ لوگ چاہتے بھی نہیں ہیں, آپ کے ایم پی ایس چاہتے بھی نہیں ہیں کہ ہم ریزائن کریں, ہماری پنجاب گورنمنٹ چلی جائے, خیبر پختونخوا گورنمنٹ چلی جائے. کیا کہیں گی؟ دیکھیے یہ بالکل آپ اگر جو نالج رکھنے والے ہیں, جو پالیٹکس کو جاننے والے لوگ ہیں, جو پالیٹکس کو سمجھنے والے لوگ ہیں, جو پاکستان کی بہتری چاہتے ہیں, دیکھیں آج اگر آپ صوبے کو ڈیزالو کرتے ہیں نا 18ویں ترمیم کے بعد, جو صوبائی خود مختاری ہے, صوبہ اپنا ہر چیز کا خود ڈیسیجن میکر ہے, وہ اپنا ڈیسیجن میکنگ خود کر سکتا ہے. جب آپ فیڈریشن سے آپ الیکشن اناؤنس کرتے ہو پھر صوبہ پابند ہے کہ آپ کے اس ایک جو آپ کا فیصلہ ہوگا اس کو جو ہے فالو کرنے کے لیے. آج اگر آپ اپنے پاکستان کے پروونسز کے میڈم بڑی مہربانی, ٹائم بڑا لمیٹڈ ہے, بڑی مہربانی آپ نے ٹائم دیا. فوزیہ طارق صاحب آپ بڑے ٹائم کے بعد لندن سے آئی ہیں تو آپ نے بھی جلدی ٹائم دیا, آپ کی بھی بڑی مہربانی. ملک کے جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہے, معیشت سیاست آپ کے سامنے ہے, خان صاحب کو حکومت قابو کرنے میں ناکام گئی ہے, تو اپنی جگہ صحیح ہے. اداروں کی جو بات کرتے تھے اور جو کہتے تھے لوگ بیمار ہو جاتے ہیں اسپتالوں میں, شہباز گل جس کو کوئی بھی نہیں کہہ رہا کہ تشدد ہوگا, اس کے اوپر جو انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ جسمانی, ذہنی اور یہاں تک کہ کہہ دیا کہ جنسی زیادتی بھی شامل ہے. یہ ٹویٹ ہے عمران خان صاحب کا آپ کے سامنے. اسی کے ساتھ اجازت, اللہ حافظ.